باپ کی ایک ہی خواہش ہے کہ حضرت امام حسین کے روزے کی زیارت کر سکوں. کوئی ڈرائیور نہیں پڑ رہا اس نے. اس نے اپنے پیو کا ہاتھ پورا کر رہا ہے. کیسا عشق جسے تمہیں ادھورا کر دیا. یہ ادارہ تو کرتے پیشتا ہی نہیں ہے, یہ تو لگاتا ہے فی سبھی للہ لوگوں کو. وہ عشق ہی تو تھا جس نے سجدے میں سر چکا دیا. ایک دفعہ موقع دے دے مجھے. جب بڑا ہو تو اسے بھی تو احساس ہو نا کہ اس نے اپنے باپ سے بڑا آدمی بننا ہے. وہ یہی تو ہے آل رسول کا عشق.